औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से करते हैं और आज मुश्किल है अल्लाह मुश्किल कुशा के नाम से आज नमाज के बारे में नमाज की बरक़ात के बारे में पढ़ेंगे। हमारी ज़िंदगी में जो मुश्किलें हैं वो भी दूर हो जाए और हमें हदीस सुनने का भी पढ़ने और सुनने का भी मौका मिल जाए और अपने दीन को समझने का भी मौका मिले। तो ये थोड़ा सा वक्त हमने निकाला है अपनी इस बहुत सारी मुश्किल मसरूफ़ियात ज़िंदगी में से और अल्लाह पाक ने हमें ये मौका दिया है। शुक्र है अल्लाह पाक का और अल्लाह करे कि जो हम पढ़ रहे हैं सुन रहे हैं अल्लाह पाक हमें इसकी समझने की भी तौफीक दे और इस पर अमल करने की भी तौफीक दे। और प्लीज़ मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। ठीक है, आज शुरू करते हैं बरक़ात नमाज के बारे में आज थोड़ा सा पढ़ते हैं ताकि हमारा नमाज पढ़ने में दिल लगा रहे। और हर नमाज़ों में सुस्ती करते हैं और जो हमारी नमाज़ें मिस हो जाती हैं इसमें हमारी पाबंदी नहीं होती और ऐसा करने से कितना हमारी ज़िंदगी में फ़र्क पड़ सकता है और हमें कितने हम इसके गुनाहगार हैं और अल्लाह पाक से कितने दूर हो जाते हैं। और अल्लाह पाक जब हम नमाज़ पढ़ते हैं पाबंदी से और इसके हमें कितने फ़ायदे हैं और अल्लाह पाक के हम कितने करीब होते हैं। तो ये सब कुछ आज हम इसमें थोड़ा सा कोशिश करेंगे इसमें सारा कुछ बयान करने की। ठीक है, सबसे पहले हम शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नेक बंदों पर जब भी कोई मुश्किल या परेशानी आती है तो वो बावुज़ू होकर फ़ौरन अल्लाह ताला की तरफ नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं। नमाज के लिए इसलिए खड़े हो जाते हैं कि जब इंसान सबसे पहले सजदे में जाता है तो जितना वो सजदे में अल्लाह के करीब होता है इतना किसी भी मामलात में अल्लाह के करीब हम नहीं हो सकते। तो इसलिए आप हमारी जो भी ज़िंदगी की मुश्किलात हैं हमारे दिलों में जो भी गम है हम सजदे में अल्लाह पाक के सामने उस वक़्त बयान करें तो ये सबसे ज़्यादा करीब अल्लाह के पास होने का टाइम होता है। तो ये एक सबसे बड़ा बेनिफिट है अल्लाह के करीब होने का। और इसके अलावा जो अल्लाह पाक ने ख़ुद अरशाद फरमाया है, ए ईमान वालों सब्र करो और नमाज से मदद लिया करो। ये अल्लाह पाक का ख़ुद का बयान है सूरत अल बकरा और आयत नंबर 153। एक और मकाम पर अरशाद बारी ताला है, अपने अयाल को नमाज की तलकीन करो और ख़ुद भी इसकी पाबंदी करो। हम तुमसे कोई रिस्क नहीं चाहते, रिस्क तो हम ही तुम्हें दे रहे हैं और इंजाम की भलाई मुत्तकी ही के लिए है। जो मुत्तकीन लोग हैं उन्हीं के लिए है इंजाम की भलाई। तो मज़ीद अरशाद फरमाते हैं, ये पहली जो आयत है इसका सूरह ताहा आयत नंबर 132 उसमें है। ठीक है, तो दूसरी फिर अल्लाह पाक फिर अरशाद फरमाते हैं कि सब्र और नमाज से मदद लो। बेशक नमाज एक इंतहाई मुश्किल काम है मगर उन फरमादार बंदों के लिए मुश्किल नहीं जो समझते हैं कि आखिरकार इन्हें अपने रब से मिलना और उसी की तरफ लौट कर जाना है। एक और मकाम पर अरशाद फरमाते हैं, आप अल्लाह पाक का ये अरशाद है कि हे ईमान वालों जब जुम्मा के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो तुम अल्लाह की याद यानी नमाज खुतबा की तरफ चल पड़ा करो और ख़रीदो फ़रोख्त छोड़ दिया करो। ये तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है अगर तुमको कुछ समझ हो। फिर जब तुम नमाज जुम्मा पूरी हो चुके तो तुम ज़मीन पर चलो और फिर अल्लाह की रोज़ी की तलाश करो। अल्लाह को कसरत से याद करते रहो ताकि तुमको फलाह हो। तो ये अल्लाह पाक के अरशाद हैं जो मैंने बयान किए हैं, जिसमें अल्लाह पाक ख़ुद इंसान से फरमाता है कि ईमान वालों आप नमाज पढ़ो, ये आप ही के लिए फलाह है। इसमें फिर हदीस सूरत अल जुम्मा आयत नंबर 9-10 में ये हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बारे में सख्त ताकीद फरमाई है। जब भी आपको कोई परेशानी या मुश्किल पेश आती आप नमाज की तरफ मुतवज्जो होते, नमाज अदा फरमाते, फिर बरगाह इलाही से दुआ फरमाते। चुनाचे हदीस मुबारक है, हज़रत हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई मुश्किल अमर पेश आता तो फ़ौरन नमाज की तरफ तवज्जो होते। अल्लाह ताला मुतवज्जो होता है। एक हदीस में आता है कि जब आदमी नमाज में दाखिल होता है अल्लाह ताला उसकी तरफ तवज्जो फरमाता है और जब नमाज से हट जाता है तो वो भी तवज्जो हटा लेता है। अल्लाह ताला दुआ कबूल फरमाता है।
حدیث مبارکہ ہے کہ جو شخص 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول فرماتا ہے، خواہ فوراً ہو یا کسی مسلط سے کچھ دیر کے بعد، لیکن قبول ضرور ہوتی ہے۔ تو پھر نماز کی محافظت ہے کہ جب ہم پھر یہ محافظ کے بارے میں بولتے ہیں کہ نماز کی محافظ کیسے کرتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرماتے ہیں کہ جس وقت نماز پڑھے اور رکوع، سجدہ، خشوع و خضوع کے پایہ تکمیل تک پہنچائیں، تاکہ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز میں اچھی طرح سے پہلے وضو کیا جائے، اور اس کا وضو کرنے کے بعد نماز کو اس کا اچھی طریقے سے ادا کی جائے، خشوع کے ساتھ، یعنی کہ توجہ کے ساتھ نماز کو پڑھا جائے۔ کتنی رکعت نمازیں ہم پڑھ رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، رکوع میں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اچھی طرح سے ادا کریں، اور اپنی پاکی کا، جگہ کی پاکی کا، قبلہ کے رخ ہونے کا، یہ سب کا صحیح طریقے سے خیال رکھیں، اور نماز ٹائم پہ ادا کی جائے، نہ کہ لیٹ ہو، نہ کہ دیر ہو، نہ جلدی ہو، ٹھیک ہے، پورے ٹائم پہ ہو۔ تو اس طرح سے یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں نماز میں پردے کی پابندی ہو عورتوں کے لیے، اگر یہ چیزیں ہم رکھیں گے تو وہ نماز جو ہوتی ہے وہ ایک یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ ایک سفید بوراک کی صورت میں آسمانوں کی طرف جاتی اور کہتی کہ ہے بندے، جس طرح تو نے میری محافظت کی اسی طرح اللہ تعالیٰ تجھے محفوظ رکھے، لیکن جس وقت نماز نہ پڑھی جائے اور ٹھیک طریقے سے وضو نہ کیا جائے اور صحیح اس کا اہتمام نہ کیا جائے تو وہ کالی سیاہ شکل میں آ جاتی اور کہتی ہے بندے، جس طرح تو نے مجھے خراب کیا تجھے بھی اللہ تعالیٰ خراب کرے۔ تو پھر قیامت والے روز وہ بسیدہ کپڑے کی طرح لپیٹ کر اس کے منہ پر مار دی جائے گی، استغفر اللہ۔ تو اس لیے نماز کو صحیح طریقے سے پورے صحیح وضو کے ساتھ اور اپنا ایک پورا دین کا رکن اچھی طرح سمجھ کے، اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد بھی ہے، حکم بھی ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سختی سے حکم ہے، اس لیے نماز کو صحیح طریقے سے ادا کیا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ جب انسان وضو کرتا ہے، نماز کے لیے قدم بڑھاتا ہے، تب اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 5 نمازیں پڑھے اور فرض نمازیں پوری کرے تو وضو اس کا صحیح ہو، نمازیں پڑھنے کا مقرر اوقات اس کے صحیح ہو اور اس کی نماز بالکل ٹھیک ہو، تو اللہ تعالیٰ کا سامنے نمازوں میں جھکا رہا اور اس کی مغفرت اپنے ذمے لے لی، یعنی کہ جو نمازیں ٹائم پہ پڑھتا رہا پھر اللہ پاک نے اس کی مغفرت اپنے ذمے لے لی، اور جس نے ایسا نہیں کیا اللہ تعالیٰ وعدہ نہیں ہے، اگر چاہے گا تو اس کو بخش دے گا اور نہ چاہے گا تو عذاب دے گا۔ تو یعنی کہ اس کا ایک مطلب یہ حدیث میں کہ جو لوگ پابندی سے نماز پڑھتے ہیں اور نماز کا صحیح اہتمام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کا ذمہ لے لیا ہے۔ تو جس کا ذمہ اللہ پاک لے لے اسے اور کیا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی قربت سب سے انسان حدیث پاک میں ہے کہ بندہ اپنے پروردگار سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے وہ جب حضور سجدہ کرتا ہے، اور جب تم سجدہ کرو تو سجدے میں خوب دعا کیا کرو۔ گھر میں خیر و برکت ہوتی ہے، اور جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص جمعہ کے دن جمعہ کی نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے ایک مقبول حج کا ثواب لکھ دیتا، اور اگر اسی جگہ بیٹھ کر وہ عصر تک بیٹھا رہے تو اس کے لیے عمرہ کا ثواب لکھ دیا جاتا، اور اگر اسی جگہ وہ مغرب تک بیٹھا رہے نا تو وہ مغرب کی نماز ادا کر کے پھر وہ واپس اگر گھر آئے گا تو وہ اللہ تعالیٰ سے جو مانگے گا اس کو مل جائے گا۔ تو یہ گناہوں کا مٹ جانا، دعا کا قبول ہونا، گھر میں آفات اور بلا سے بچاؤ کے لیے گھر میں نماز میں پابندی کرنا، اور نماز سے پاک صاف بھی رہنا، صحت کا رہنا، اور اپنے بچوں کو نماز کا حکم دینا، اور یہ سب سے بڑا اجر اور عمل ہے ایک ماں کے لیے، ایک بہن کے لیے، بھائی کے لیے، ایک ہسبینڈ کے لیے۔ تو اور اس سے اللہ پاک ہمارے کتنے قریب ہوتا ہے، آج ہمیں اس حدیث میں یہ سب پتہ چلا ہے، تو اس لیے نماز پڑھنے کی اور نماز کو ادا کرنے کی اللہ پاک ہمیں توفیق دے، اور جو میں نے بیان کیا ہے، یہ جو میں نے جیسے بولا ہے، یہ جس تک جو میں نے سمجھانے کی کوشش کی، اللہ پاک کرے کہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھے سنے اس کو سمجھ آ جائے اور وہ نماز کی پابندی کرے۔ تو اگر ایک شخص بھی پابندی کرنے لگ گیا میری ویڈیو دیکھ کر تو میری زندگی کا مقصد حل ہو جائے گا۔ اللہ پاک مجھے اس مقصد میں کامیاب کرے اور مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق دے۔
تو یہ بہت اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا. میری طرف سے سب کو اللہ نگہبان.